اب اگلے عشرہ میں شب قدر آ رہی ہے جو 21 23 25 27 29 میں سے ایک رات ہوتی ہمارے پاکستان میں صرف 27 کو لوگ جاگ رہے ہوتے ہیں جاگو 27 کو جاگو لیکن میں کہتا ہوں میرے نبی کا فرمان ہے شب قدر 5 راتوں میں گھومتی ہے کبھی 21 کبھی 23 کبھی 25 کبھی 27 کبھی 29 ان 5 راتوں میں گھومتی ہے تو آپ 5 راتیں جاگ لو آپ کو شب قدر مل گئی اور شب قدر کا بیک گراؤنڈ کیا ہے میرے نبی نے فرمایا بنو اسرائیل میں 4 انبیاء نے 80 سال یا 4 مجاہدین نے 80 سال اللہ کے راستے میں جہاد کیا تو صحابہ کہنے لگے یا رسول اللہ ہماری تو عمریں بھی 80 سال نہیں ہوتی تو ہم ان کے برابر کیسے ہوں گے تو ابھی ان کا یہ سوال باقی ہے اور مجلس باقی ہے کہ جبریل آگئے کہ یا رسول اللہ بشارت نے اپنی امت کو کہ اللہ کہہ رہے ہیں اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ لَيْلَةُ الْقَدْرِ خَيْرٌ مِّنْ أَلْفِ الشَّهْرِ چلیں ہم آپ کو ایک رات دیتے ہیں آپ کی امت کے مرد عورت جاگ لیں 80 سال سے زیادہ اجر لکھ دیا جائے گا